إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین مہربان عنوان ہے عظمت توحید. تو ہم اپنی اس تقریر اور عنوان کا آغاز عالم اسلام کے ایک مشہور مفسر محدث علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کے اس قول سے کرتے ہیں کہتے ہیں فَكُلُّ عِبَادَةٍ لَا تُبْنَى عَلَى التَّوْحِيدِ فَهِيَ بَاطِلَةٌ القول الصدیق على کتاب التوحید ابن عثیمین کتاب التوحید پر ایک کتاب ہے القول الصدیق القول المفید على کتاب التوحید ابن عثیمین یہ قول آب زرین سے لکھے جانے کے لائق تقریر ختم ہو گئی فکل عبادت کوئی بھی عبادت لا تبنا علی التوحید جس کی بنیاد توحید پر نہ ہو تو یہ باطل ہے واللہ کی بارگاہ میں نہ مخلوق کیا سنیں یہ تقریر تو ختم ہو گئی بڑے لوگ بڑی باتیں کرتے فکل عبادت لا تبنا علی التوحید فہی باطلہ ہر وہ عبادت جس کی بنیاد توحید کے اوپر نہ ہو وہ باقی ہے اللہ کہنا مقبول ہے توحید کہتے کس کو جو شرک نہ ہو توحید اور جو شرک ہو وہ توحید نہیں توحید کس کو کہتے ہیں جو شرک نہ ہو دلیل دلیل یہ حدیث پاک وعن ابی الزبیر حدثنا جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به دخل النار رواه مسلم في كتاب الإيمان حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الإيمان ملا ہے راوی حضرت جابر بن عبداللہ حضرت جابر فرماتے ہیں
کہ میں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا، جو شخص اللہ سے اس حال میں ملے، ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو، لا یشرک، شرک نہ کیا ہو، دخل الجنہ، ومن لقیہ یشرک بہ، اور جو اس حال میں ملے اللہ سے کہ اس نے شرک کیا ہو، دخل النار. یہاں دیکھیے لا یشرکو کے مقابل میں یشرک لایا گیا، یعنی جو عدم شرک ہے وہ توحید ہے اور جو شرک ہے وہ توحید نہیں. تو توحید کس کو کہتے ہیں؟ لا یشرک کو نام کرتے ہیں، اور شرک کہتے ہیں یشرک بھی. یہ اتنی خطرناک بیماری ہے، جیسا کہ شیخ ابن عثیمین نے فرمایا کہ کوئی بھی آپ عمل کریں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہے اگر آپ کی زندگی میں شرک ہے. اس کی مثال میں نے کہیں پڑھی تھی، ایک مٹکا لے لو، مٹکا ایک لے لو، اور مٹکے میں اوپر سے سوراخ کرتے جاؤ، دائیں اور بائیں، نیچے تک سوراخ کر ڈالو چاروں طرف سے، اور پانی سے بھر دو. پانی جہاں تک جائے گا اور سوراخ کو پائے گا، اس سوراخ سے تھوڑا تھوڑا پانی نکل جائے، لیکن پھر بھی پانی بچ جائے. یہ جو سوراخ ہیں یہ گناہ ہیں شرک کے علاوہ. اور اب اسی مٹکے کے پیندے میں سوراخ کر دو، نیچے ایک بود پانی نہیں رہے، ایک بود پانی نہیں رہے. اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ وہ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے شرک کے علاوہ، شرک معاف نہیں کرے گا. یہ جو چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں، ان سے پانی نکلنے کے بعد بھی مٹکے میں تھوڑا بہت پانی بچ جاتا ہے. اس سے نقطہ بھی معلوم ہوا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر نہیں ہوتا، اسے بخشش کا امکان ہے. اللہ چاہے تو بخش دے یا سزا کے بعد اسے بخش. لیکن جو شرک کر کے گیا ہے اس کی مثال ایسے ہے جیسے مٹکے کے اندر پیدے میں سوراخ کر دیا گیا، کچھ بچا ہی نہیں، پانی کا قطرہ نہیں بچا. یہ دیکھ لینا، اسے تو شرک یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ناقابل معافی گناہ ہے، اس کے مرتکب کی بخشش نہیں. ہر گناہ اللہ بخش سکتا ہے، شرک شرک کی قباحت اور توحید کی عظمت پر ایک اور حدیث دیکھیں. حدیث اس طرح، وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من مسلم یموت فیقوم علی جنازته اربعون رجلا لا یشرکون باللہ شیئا لشفعوا فیہ. رواہ ابو داؤد کی کتاب الجنائز. حضرت امام ابو داؤد اس حدیث کو ابو داؤد شریف کتاب الجنائز میں ایسے ہی لائیں، رابی حضرت عبداللہ بن عباس.
حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ کوئی بھی مسلمان مر جائے, مامی مسلم یموت, کوئی بھی مسلمان مر جائے, فَيَقُومُ عَلَى جَنَازَتِهِ أَرْبَعُونَ رَجُلًا, اور اس کی نماز جنازہ 40 آدمی پڑھیں. کون سے؟ لا يُشْرِكُونَ بِاللَّهِ شَيْئًا, جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہے. کون؟ توحید والے. یہ 40 موحدین اگر کسی مسلمان کی نماز جنازہ پڑھ دیں, الا شفعوا فی, الا شفعوا فی اے قبلت شفاعتوں کی, یعنی ان سب کی سفارش اس میت کے بارے میں قبول کر لی جائے گی. یہ ہے توحید کی عظمت. معاملہ اپنا نہیں ہے, معاملہ دوسرے کا ہے, معاملہ دوسرے کا ہے. ہماری توحید سے دوسرا آدمی بخش دیا جا رہا ہے, پوری بات ہے. معاملہ ہمارا نہیں ہے, معاملہ میت کا ہے, مر گیا وہ. مام مسلم یموت, جو بھی مسلمان مر جائے, فَيَقُومُ عَلَى جَنَازَتِهِ أَرْبَعُونَ رَجُلًا, 40 آدمی اس کی نماز جنازہ پڑھیں. کون سے؟ لا يُشْرِكُونَ بِاللَّهِ شَيْئًا, خالص توحید والے ہوں, شرک کرنے والے نہ ہوں. إِلَّا شُكْرُهُ فِي اللَّهِ, موحدین کا مرتبہ دیکھ رہے ہیں آپ, کہ ان کی دعا سے وہ گنہگار میت بخش دیا جا رہا ہے. معاملہ ہمارا نہیں, معاملہ میت کا ہے. اور موحدین کی دعا سے, اس سفارش سے اس آدمی کے گناہ معاف کر دیے جا رہے ہیں. اچھا ایک بات اور معلوم ہے کہ آدمی جب نماز جنازہ ادا کرتا ہے تو در حقیقت اور میت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کرتا ہے کہ اے اللہ اس کو بخش دے. تو جب یہ کہتا ہے اللہ اس کو بخش دے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول فرماتا ہے اور اس آدمی کو بخش دیتا ہے. اس وجہ سے کہ یہ دعا کرنے والے, سفارش کرنے والے یہ موحدین ہیں. لا یشرکون باللہ, یہ عظمت ہے توحید. حدیث اور دیکھیں, حدیث وعن ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تعالی یا ابن آدم لو عملت قراب الارض خطايا ولم تشرك بي شيئا جعلت لك قراب الارض مغفرة, رواه احمد في مسنده واسناده صحيح. یہ روایت حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ مسند احمد میں لائے ہیں. راوی حضرت ابو ذر غفاری ہیں, وہ کہتے ہیں, اور حدیث حدیث قدسی ہے. حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے. سند اگر صحابی پر رک جائے, حدیث حدیث سے موقوف ہے, نبی تک پہنچ جائے, حدیث مرفوع ہے, اور نبی یہ کہے کہ اللہ یہ کہتا ہے, تو حدیث قدسی ہے. تو اس میں یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحابی یہ بولتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے. اللہ فرماتا ہے, کیا فرماتا ہے؟ یبن آدم, اے آدم کی اولاد, لو عملت قراب الارض خطايا, اگر تو زمین بھر کر بھی گناہ کر لے, زمین بھر کر, ایک دو نہیں, زمین بھر کر گناہ کر لے, ولم تشرك بي شيئا, اور تو مجھ سے اس حال میں ملے کہ تو نے میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہے, تو زمین بھر کر گناہ لا رہا ہے نا, جعلت لك قراب الارض مغفرة, تو زمین بھر لے کر, زمین بھر گناہ لے کر کیا, میں زمین بھر بخشش لے کر کیا تھا. ایک طرف زمین بھر گناہ اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالی زمین بھر مغفرت. یہ ہے توحید کی عظمت. یعنی شرک کی موجودگی میں سارے اچھے اعمال اکارت, اور توحید کی موجودگی میں سارے گناہ اکارت. یہ توحید کی عظمت, عظمت توحید. کون نہیں چاہتا کہ میں سب سے زیادہ خوش نصیب ہوں؟ اس لیے کہ فریق دو ہی ہیں, فریق دو ہی ہیں, جانتے ہیں؟ ایک جہنم میں جانے والا, جنت میں جانا. نام کیا ہے دونوں کا؟ دونوں کا نام کیا ہے؟
فمنهم شقی وسعید، ان میں سے ایک گروہ شقی اور ایک گروہ سعید لوگوں کے، یہ تو ہیں۔ شقی کہاں جا رہا ہے؟ بائیں طرف جہنم میں جا رہا ہے، اور سعید کہاں جا رہا ہے؟ جنت میں۔ تو سعید کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جنت میں جا رہا ہے، جنت میں جا رہا ہے وہ، اس لیے کہ گروہ دو ہی ہیں۔ فمنهم شقی وسعید، آگے کی تفسیر آئی ہے کہ یہ وام الذین سعیدوا ففی الجنۃ وام الذین شقوا ففی النار، جو شقی ہے وہ جہنم میں اور جو سعید ہے وہ جنت میں۔ تو سعید کون بننا ہے، کیسے بنے؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ انہ قال قیل یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، قال علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ الا یسالنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث، اسعد الناس بشفاعت یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه و نفسه، رواہ البخاری فی کتاب العلم۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی کتاب العلم میں لائے، لیکن کیا ہوتا ہوں اس کو کتاب العلم میں کیوں لائے؟ بہت بڑا آدمی ہے، بہت بڑا آدمی۔ حدیث ہے، رک جاؤ یہ حدیث، امام بخاری ایک حدیث لا رہے ہیں۔ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا سأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الساعة فقال متى الساعة قال وما عادت له الى اخره، ایک آدمی آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا، انہوں نے قیامت کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے، مسئلہ یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی۔ ارے آدمی مرا، قیامت چالو ہو گئی، الانسان مات ہے، قیامت چالو ہو گئی، مسئلہ یہ نہیں کہ قیامت کب آئے گی، تو آنی، مسئلہ یہ ہے کہ قیامت کے لیے تیاری کیا ہے۔ اب دیکھو ہم نے کہاں سے کہا، انس سے نا، یہ انس منتہی سند میں آخری ہے، رب صحابی ہے، یہیں پر سند ختم ہوتی ہے، منتہی سند، صحابی پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ ابھی سرفراز بیان کر کے گئے ہیں کہ وہ صحابی کے اوپر اعتراض نہیں، یہ صحابی منتہی سند میں، سب کے صحابی ہیں۔ اب ہم نے تو انس کہہ دیا، اس کے پہلے جانتے کون ہیں؟ یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بخاری شریف کی رباعیات میں سے چار راوی ہوتے ہیں جن سے روایت کرتے ہیں، کون؟ امام بخاری۔ اب دیکھو انس سے پہلے ثابت بنانی، ثابت بنانی سے پہلے حماد بن زید ہیں، حماد بن زید سے پہلے سلیمان بن حرب ہیں، اور سلیمان بن حرب سے روایت کرنے والے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ، محمد بن اسماعیل البخاری۔ تو محمد بن اسماعیل البخاری روایت کرتے ہیں اپنے استاد سلیمان بن حرب سے، سلیمان بن حرب روایت کرتے ہیں اپنے استاد حماد بن زید سے، حماد بن زید روایت کرتے ہیں اپنے استاد ثابت بنانی، ثابت بنانی روایت کرتے ہیں انس۔ پیچھے سے دیکھو حروف تعجی کے اعتبار سے، انس میں الف ہے نا، الف کے بعد کیا آتا ہے؟ نمبر، آگے چل کر کے ہے آتا ہے، سے آتا ہے، سے علی با تا سا، دیکھو سا، اور اس کے بعد کیا آتا ہے؟ ہا، انس، اس کے بعد سا، سا بھی بونانی، اس کے بعد ہا، حماد بن زید، اس کے بعد آگے چل کے کیا تھا؟ سلیمان، اس کے بعد محمد بن اسماعیل البخاری۔ یہ چھوٹا موٹا آدمی نہیں، بہت بڑا آدمی ہے امام بخاری، جی یہ امام بخاری۔ اسی وجہ سے قرآن حکیم کے بعد اس روئے زمین پر سب سے صحیح کتاب امام بخاری، بخاری شریف۔ تو فمنہم شقی و سعید، پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول بتائیے کہ سعید کیسے ہوتا ہے آدمی، لیکن سعید جنت میں جانے والا ہے، دو ہی گروہ، فمنہم شقی و سعید، سعید ہو کیسے، بنے کیسے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال پر پہلے ان کی تحسین فرمائی، سراہا، سوال بہت اچھا ہے، ایڈمائر کیا ان کو۔ سوال کیا تھا؟ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، اے اللہ کے رسول آپ کی شفاعت کے ذریعے سعید بننے والا، خوش نصیب بننے والا کون سا شخص ہے؟ آپ نے پہلے جواب نہیں دیا، پہلے سراہا ان کو۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک،
لما رأيت من حرصك على الحديث. ابو ہریرہ، مجھے یقین تھا، ظن کبھی یقین کے معنی میں آتا ہے، یقین تھا کہ یہ سوال تم سے پہلے کوئی نہیں کرے گا، تم یہ سوال کرو گے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں حدیث سے بہت زیادہ محبت ہے. لما رأيت من حرصك على الحديث، حدیث سے تمہیں بڑی محبت ہے. تو ایک بات یاد رکھو، حدیث سے جیسے قرآن سے محبت ہو، ایسے حدیث سے بھی آپ کی محبت ہونی چاہیے. اس لیے کہ حدیث سے محبت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حدیث کی محبت پر سراہا، حرص علی الحدیث پر سراہا، حرص علی الحدیث پر سراہا. تعریف کرنے کے بعد پھر فرمایا کہ تو تمہارا جو سوال ہے کہ سعید کیسے بنا جائے جنہیں جنت میں جانا ہے. اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامۃ من قال لا الہ الا اللہ، دو باتیں، جسے میری سفارش نصیب ہو جائے وہ سعید ہے. نبی جس کی سفارش فرما دے وہ سعید ہے. اور میں سفارش سب کی نہیں کروں گا، صرف ایک کی کروں گا. کون؟ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، جو خالص اپنے دل سے لا الہ الا اللہ کہے، توحید کا اقرار، موحد. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سعید اگر آدمی ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آئے گا، اور جو رسول کی سفارش کے دائرے میں آ جائے وہ بخش دیا جائے گا، اور جو بخش دیا گیا وہ سعید ہے. اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں کون آئے گا؟ اس کی مزید تفصیل اس حدیث میں دیکھیں. حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوت مستجب فتعجل کل نبی دعوتہ وانی اختبات دعوت شفاعتا لامتی یوم القیامہ فہی نائلت انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الایمان کے اندر لائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر ایک نبی کی ایک دعا مستجاب ہے. اللہ نے تمام نبیوں سے یہ کہہ دیا کہ زندگی میں تم بہت ساری دعائیں کرو گے، قبول بھی کروں گا، نہیں بھی قبول کروں گا. حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ڈوب رہا ہے، مشرک ہے یہ، کافر ہے یہ. اللہ، آپ لوگوں میں سے کوئی یہ بتا سکتا ہے کہ یہ شرک ہے؟ یہ پہنچتا کیسے یہاں تک؟ پہنچتا کیسے یہاں تک؟ شرک تک. آدمی کی فطرت تو توحید ہے نا، آدمی توحید پر پیدا ہوتا ہے، پھر یہاں تک پہنچا کیسے؟ دو راستے ہیں، صرف دو ہی، ایک بیجا محبت، عقیدت کہتے ہیں. حضرت غلطی کر سکتے ہیں، یہ بیجا محبت. اور اس بیجا محبت میں سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کے قوم گرفتار ہوئے، بت بنا ڈالے انہوں نے نیک لوگوں کے، پوجا نہیں کی انہوں نے، نیک لوگوں کے بت بنائے انہوں نے، ایک راستہ کھولا انہوں نے بیجا محبت. اور بعد میں شیطان نے اسی کو بنیاد بنا لیا. آنے والی نسل سے کہا جان کو یا کاہے بنائے رہے ہیں، کاہے بنائے رہے ہیں معلوم ہمارے لوگ تو راہ بھی نہیں کہیں، مری گئے کا رے کا پوجت رہے ہیں، پوری قوم پوجا میں لگ گئی، پوری پوجت رہے ہو. تو شیطان جو ہے ایسے مواقع تلاش کر، موقع تلاش کر لیا. دیکھیں بیجا محبت. اور ایک نقطہ بتاؤں بڑا عجیب سا، جہاں سے ہم نے ٹرن لیا تھا، وہ جو کتاب العلم میں امام بخاری لائے ہیں نا حدیث کو، توحید والی. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس بالكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جو لوگ علم کو چھپاتے ہیں، کون سا علم؟ دین کا علم چھپاتے ہیں، خلاصہ یہ کہ ان پر اللہ کی لعنت اور دنیا کے تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت. علم نہیں چھپانا چاہیے. اچھا، مان بات جانتے ہیں، انما الہکم الہ واحد، اور توحید کا بیان ہے،
इल्म नहीं छुपाना चाहिए, ये पहले है, उसके बाद तौहीद का तस्करा हो रहा है। अल्लाह, पता ये चला कि सबसे बड़ा इल्म इल्म तौहीद, इसको तो किसी तरह छुपाना नहीं चाहिए। पहले कि तुम्हारे इल्म को हराम करार दिया गया, इस पर तमाम लानत करने वालों की लानत, और इल्म के छुपाने का तस्करा करने के बाद तौहीद का तस्करा है। क्या है भाई, क्यों? पता है चला तमाम उलूम में सबसे बड़ा इल्म इल्म तौहीद है। और वल्लाह कुरान ये बोलता है कि तुम बहुत बड़े इंजीनियर बन जाओ, बहुत बड़े साइंटिस्ट बन जाओ, बहुत बड़े डॉक्टर बन जाओ, दुनिया का तमाम उलूम पी लो, चांद पर पहुंच जाओ। इन्होंने उन्वान दे रहे चंद्रयान 3 और तस्वीर कायनात, मौलवी हूं साइंटिस्ट थोड़ी हूं, लेकिन बोलवाई भाई तकरीब है इंटरनेट के ऊपर है, तो भैया चांद पर पहुंच गए, चांद पर पहुंच है, इल्मी बयान हो साइंटिफिक बयान। तो बहरहाल उसके लिए मुझे अंग्रेजी किताबें मंगाकर पढ़ना पड़ा जी। तो चांद पर पहुंच गए, चांद से आगे भी जाने की तैयारी हो रही है, कहीं भी पहुंच जाओ अगर तुम्हारी जिंदगी में तौहीद नहीं है, कुरान हकीम कहता है सबसे बड़े जाहिल हो, सबसे बड़ा जाहिल, फायदा हुआ। ये कहा जा रहा है पहले इल्म का तस्करा, उसके बाद तौहीद का, खास तौर से इल्म तौहीद नहीं छुपाना चाहिए। और जब तौहीद का तस्करा आया तो कुरान हकीम का अंदाज है कि तौहीद के दलाइल दिए गए, अल्लाह ही एक इबादत के लायक है, उसकी दलील दी गई, इन इख्तलाफिल लैल वन नहार, ये सारी चीजें जो है मैंने की, कोई है तो बोले कौन है करने वाला, ये खामोशी। और उसके बाद जानते हैं क्या तस्करा है, वमिनन नासी मन यत्तखिज मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। ये पहली गड़बड़ी है, ये शिर्क में आदमी मुब्तला होता है इस रास्ते से, बेजा मोहब्बत। और ये मोहब्बत कैसी हो जाती है, यहां रुक जाइए थोड़ा सा, पहले शिर्क की असल समझ लें। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पढ़ा है मैंने, बहुत पढ़ा है इब्न तैमिया को, उनकी किताब अल इस्तिकामा देखिए, अल इस्तिकामा में लिखते हैं, असल शिर्क, बहुत बड़ा आदमी है, बहुत बड़ा आदमी है इब्न तैमिया, जिस टॉपिक पर लिखता है कलम तोड़ देता, आगे कुछ नहीं लिख सकते। शीईयत के ऊपर जो किताब है उनकी मिनहाज सुन्ना, हर्फ आखिर है, सारे लोग जो शीईयत के ऊपर लिखते हैं वहीं से सरका करते हैं, हर्फ आखिर कलम तोड़ देता हुआ, नकल अक्ल पर मुकदम है, दरो तारुजुल अक्ल वन नकल लिखी, हर्फ आखिर है, तहजीब के ऊपर लिखा है, इख्तिजाउस सिरातिल मुस्तकीम, हर्फ आखिर है, कलम तोड़ देता है। देखो क्या बोल रहा है वो, इस्तकामान असलु शिर्क, ये समझ लो आज, शिर्क की जड़ क्या है, असल क्या है शिर्क की, असलु शिर्क अंता दिला बिल्लाही मखलूकात ही फी बाजी मा यस्तहिकुहु वहदा। इस्तकामा इब्न तैमिया कहते हैं शिर्क की असल ये है कि आप अल्लाह तबारक व ताला के बराबर उसकी मखलूक को कर दें, अल्लाह बराबर कर दें जी मखलूक के साथ, सारी शिर्क की जड़ यही है, बराबर कर देना। चलिए इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की निगाह कहां तक गई हो, निगाह आपको बताता हूं कहां तक गई है निगाह, क्यों बोला याद ऐसा बराबर कर देना, हदीस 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 इस तरह। वान इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा कॉल, वान इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा अन्न रजुलन कॉल या रसूल अल्लाह मा शा अल्लाह व शीता कॉल जालतनी लिल्लाह निद्दा बल मा शा अल्लाह वहदा। رواه احمد في مسنده وهذا الحديث حسن لغيره, یہ حدیث حسن لغیر ہی ہے۔ یہ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا جو آپ چاہیں اور اللہ چاہے
جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں, دیکھو جو آپ چاہیں اور اللہ چاہے. دیکھیں اللہ کی چاہت اور مشیت, اللہ کی چاہت کے برابر مخلوق کی چاہت کر دیا. اللہ کے رسول نے فرمایا جعلتنی للہ ندا, تم نے تو مجھے اللہ کا شریک بنا دیا. وہ بول بل ماشاء اللہ وحدہ, جو اللہ چاہے صرف, جو اللہ چاہے صرف. طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی اس اشکال کو میں رفع کرتا ہوں. کبھی کبھی کہا جاتا اللہ اور رسول ہو عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. پھر سوال کا جواب کیا ہوگا؟ بہت ہی برنی کوشچن ہے یہ. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور اس نے کہا ما شاء اللہ و شیتا, اے اللہ کے رسول جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں, یعنی اللہ کی چاہت کو رسول کی چاہت کے ساتھ ملا دے, برابر کر دے, ایکول کر دے. ابن تیمیہ نے کیا کہا تھا؟ یہی کہا تھا نا, اصل الشرک ان تعدل باللہ عدلا. یعنی امام ابن تیمیہ کی نگاہ دیکھے کہاں تک گئی ہے, حدیث کی روشنی میں انہوں نے وہ تعریف کی اصل الشرک کی. کیا بڑا آدمی ہے, اصل الشرک ان تعدل باللہ مخلوقات. شرک کی اصل یہ ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ اللہ کے برابر کر دو اس کی مخلوقات. یہ حدیث ہے, ابن تیمیہ نے اسی حدیث کی روشنی میں یہ تعریف کی. برابر نہیں ہو سکتا. ان لوگوں نے کیا کیا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, انہوں نے معبود بنا لیے اور ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جاتی ہے. یعنی ایکول کر دیا انہوں نے اللہ کی محبت کو مخلوقات کی محبت کے ساتھ. شرک, شرک ہے یہ. ان تعدل باللہ مخلوقات, برابر نہیں کرنا, عدل برابر کرنا. اس نے جعلتنی للہ عدلا, جعلتنی للہ عدلا, وہ لفظ ماں انہوں نے اللہ کے برابر کر, عدل کا لفظ ماں. ابن عباس کی سوائے یہ ابن تیمیہ کا تبصرہ تھا اس کے اوپر, اور اس حدیث کی روشنی میں. اس کے بعد توحید کی عظمت پر ایک اور حدیث دیکھیں اور اس سے مستفاد مسائل نگاہوں میں رکھیں. حدیث سر, وام معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت ردف النبی صلی اللہ علیہ وسلم على حمار يقال له عفیر فقال یا معاذ هل تدری حق اللہ على عباده وما حق العباد على اللہ قلت اللہ ورسوله اعلم. اس سوال کا جواب آ رہا ہے, اللہ و رسولہ عالم. اللہ و وہاں کیا کہا تھا, ما شاء اللہ و شیتا, یا کیا کہا, اللہ و رسولہ عالم. سوال تو پیدا ہونا ہی ہے. قلت اللہ و رسولہ عالم, قال فإن حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا به شیئا وحق العباد على الله الا يعذب من لا يشرك بالله شيئا من لا يشرك به شيئا. فقلت يا رسول الله افلا ابشر به الناس, قال لا تبشرهم فيتكلوا. رواه البخاري في كتاب الجهاد والسير. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی کتاب الجهاد والسير میں لائے. راوی حضرت معاذ بن جبل. آپ تو پوری طرح متوجہ ہیں میری طرف, استدلال شروع. حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ردف تھا. ردف, ردیف کہتے ہیں الراکب خلف الراکب, سوار کے پیچھے سوار. یہ دیکھو یہ موٹر سائیکل ہے, یہ موٹر سائیکل. الراکب راکب خلف الراکب, سوار سوار کے پیچھے. کہہ رہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا.
آپ سوار کس پر؟ علی حمار، ایک گدھے کے اوپر، اور جس کا نام اوفیر تھا۔ چلیے یہاں سے مسائل کا استنباط کرتے ہیں۔ آپ وہابی بتاویں موٹر سائیکل پر پیچھے آدمی بیٹھ سکتے کہ نہیں؟ کئی آدمی بیٹھ سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت معاذ بن جبل کہہ رہے کہ آپ گدھے پر بیٹھے ہوئے تھے اور میں آپ کے پیچھے بیٹھا تھا۔ آپ موٹر سائیکل پر بیٹھے تو پیچھے ایک آدمی کو بٹھا سکتے، دو بیٹھے، یہ پکڑ لی پولیس۔ تو ایک ہی بیٹھے تھے یہاں پہ گدھے پہ، گدھے پر بیٹھے ان تو ریت فن نبی الرات خلف الرات۔ لہذا موٹر سائیکل چلانے والے کے پیچھے سوار کے پیچھے سوار بیٹھ سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا توازن دیکھیے، کہاں نبی کہاں یہ بچہ آدمی، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توازن دیکھیے، ساتویں آسمان تک پہنچ گیا ہو، بچے کو اپنے گدھے کے اوپر اپنے پیچھے بٹھا رہا ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توازن نہیں ہے؟ توازن مسئلہ بھی معلوم ہے کہ انسان کو توازن اختیار، زمین سے جڑا رہنا چاہیے، ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا چاہیے۔ اور گدھے پر سوار ہے آپ، گدھے پر آدمی کو سادہ زندگی گزارنی چاہیے، انہیں ضروری نہیں ہے کہ کار گھوم لائٹ سے گھوم، تو وہ سائیکلوں چلائی لو، بسات تو عیش، سادی زندگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سادہ زندگی، اور سب سے پیاری زندگی سادی زندگی، اس لیے کہ آدمی اگر سادگی چھوڑتا ہے زندگی میں تو پھر یہ مل جائے، وہ مل جائے، وہ مل جائے، پھر وہ ہرس بڑھتی چلی جاتی ہے، زندگی بھر ختم نہیں ہوتی۔ بہتر یہ ہے کہ آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اسوے سے تعلیم حاصل کرے، آدمی کو سادی زندگی گزارنے کے لیے گدھا پر بیٹھ گئی، گدھے پر بیٹھ گئی۔ گدھا کا نام بتاؤ تھا جو گدھے پر آپ بیٹھے، جو کار لو وہ فیر کا نام، وہ فیر اس کا مطلب ہے اپنی سواری کا نام رکھ سکتے ہیں۔ کے جی این لکھے تو اے جی این لکھ دو، اللہ غریب نواز بولی، یہ تو ہی دی بعض لوگوں نے لکھ دیا ایسا، حالانکہ یہ سب نہیں چلتا آپ کے یہاں، تو بعض لوگوں نے یہ دیکھا کہ بھائی کے جی این لکھے ہوئے، غیر اللہ کا نام شرک، تو انہوں نے کہا اے جی این، اللہ غریب نواز بولی۔ تو گاڑی کا نام کچھ بھی رکھ سکتے ہیں آپ، یہاں گدھے کا نام اوفیر بتایا گیا، یعنی گاڑی کا نام بھی آپ رکھ سکتے ہیں، گاڑی کا نام رکھ سکتے، موٹر سائیکل خریدو کا نام رکھ سکتے، یقال له اوفیر، گدھے کا نام اوفیر تھا، گداوک نام کا کر بتائیں، گدھے کا سواری کا نام رکھ سکتے ہیں آپ، یقال له اوفیر۔ اچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب کیا، فقال یا معاذ، اے معاذ، هل تدری، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں کے اوپر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے؟ دیکھو یہاں جاننے کا تذکرہ ہو رہا ہے، هل تدری پوچھ رہے ہیں اللہ کے رسول، کیا معلوم ہے؟ نقطہ یہ ملا کہ ہر انسان کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ اللہ کا حق اس کے اوپر کیا ہے اور اس کا حق اللہ کے اوپر۔ تدری، هل تدری، ہر آدمی کو یہ علم حاصل کرنا چاہیے، اس لیے کہ نبی فرما رہے هل تدری، تمہیں اس بات کا علم ہے، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں کے اوپر کیا ہے، بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے؟ هل تدری، تدری سے معلوم ہوا کہ ہر انسان کو جاننا چاہیے کہ اللہ کا حق اس کے اوپر کیا ہے اور اس کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے، یہ تدری سے معلوم ہوا۔ هل تدری حق اللہ علی عباده وما حق العباد علی اللہ، اس سے پوچھا گیا حضرت معاذ، حضرت معاذ نے کہا اللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ ایک نقطہ یہ ملا، اگر آپ کو کسی سوال کا جواب معلوم نہیں ہے تو آپ بول دیجئے، اللہ کو معلوم، رسول کو معلوم، تو آپ اپنی قابلیت دکھاتے مت بیٹھے، مسئلہ معلوم نہیں ہے اور بھوٹ رہے ہیں اس کو، اس میں ایسا ہے تو اس میں ویسا نہیں، یاد ہے ڈائریکٹ بول دے لا ادری، مجھے معلوم نہیں، یہ بھی ایک علم ہے، لا ادری یعنی آئی ڈونٹ نو، یہ بھی ایک علم ہے نا، یہ بھی ایک علم ہے، آئی ڈونٹ نو، میں نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول، مجھے معلوم ہے اللہ اور اس کے رسول زیادہ ہی۔ اچھا دیکھو، وہاں اس آدمی نے کہا جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، تو اللہ کے رسول نے کہا جالتنی للہ عدلا، انہوں نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا، یہاں کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے،
طالبہ کے لیے نقطہ یہ ہے کہ امر دو طریقے کا ہوتا ہے، ایک امر شرعی شریعت کا علم، شریعت کا کوئی مسئلہ ہو تو شریعت کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو ایسا کہہ سکتے ہیں آپ، اللہ اور اس کو زیادہ جانتے ہیں، اس لیے کہ شریعت دے کر تو آپ کو بھیجا گیا ہے جی۔ لیکن اگر امر کونی ہو کہ کل کیا ہونے والا ہے، کوئی پوچھے، کوئی بچہ پوچھے کہ بھائی نماز کیسے پڑھی جائے، تو اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، اور یہ پوچھو معافی کا دن کل کیا ہے، اللہ عالم فقط، جی یہ امر کونی ہے، امر کونی کے بارے میں صرف اللہ، امر شرعی کے بارے میں شریعت دے کر تو اللہ کے رسول کو بھیجا گیا، یہ امر شرعی تھا کہ حق اللہ کا، بویا کہ یہ جاننا امر شرعی ہے کہ اللہ کا حق بندے کے اوپر کیا، بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا، امر شرعی۔ لیکن امر کونی کہ کل کیا ہوگا، اللہ اعلم فقط، صرف اللہ جانتا ہے، رسول نہیں، رسول کو غیب پہلی نہیں، غیب پہلی نہیں ہوتا، غیب پہلی رب تعالیٰ، یہ جاننا ضروری ہے کہ اللہ کا بندوں کے اوپر کیا، بندوں کا اللہ کے اوپر کیا۔ انہوں نے کہا اللہ رسول اعلم، مسئلے کا جواب معلوم نہیں، ڈائریکٹ ہتھیار ڈالو، اللہ آدھری مجھے معلوم، یہ تعلیم معلوم۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی، کیا اللہ کا حق بندوں کے اوپر یہ ہے، اَن يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، دو چیزیں ہیں، ہم لوگ کیا بولتے ہیں، اللہ کی عبادت کرو، لا لا لا، صرف اللہ کی عبادت نہیں ہے، لا، وَمَا يُؤْمِنُ وَأَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، ایمان والے ہیں لیکن صرف پوری محفل ہے یہاں ہمیں اسی وجہ سے بیٹھنا پڑ رہا ہے، کہاں ہونا تھا کہاں بیٹھ گیا کر کے، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، تو یہاں کیا کہا، اَن يَعْبُدُوهُ کافی تھا، وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کیوں، اس لیے کہ وہ لوگ بھی کفار مکہ بھی اللہ کی عبادت کرتے تھے، حج کرتے بھی نہیں کرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ بولتے تھے نا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، ارے بھائی بس یہیں تو رک جاؤ، بس یہیں رک جاؤ، حج بھی کرتے تھے، عبادت کرتے تھے، لیکن غیر کو شریک کر لیتے، تو صرف عبادت کافی نہیں ہے، کتنے لوگ ہیں جو عبادت کر رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ شرک کر رہے ہیں، تو اَن يَعْبُدُوهُ، اللہ کی عبادت کرو، یہ تو کرنا ہے، وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، یہ بھی ہونا چاہیے، شرک نہیں کرنا، اگر شرک کر رہے ہو تو عبادت نہ مقبول ہے، وہی ابن عثیمین نے کتنی گہرائی کے ساتھ کہا، فَكُلُّ عِبَادَةٍ لَا تُبْنَى عَلَى التَّوْحِيدِ فَهِيَ بَاطِلَةٌ، باطل ہے، تو صرف عبادت کافی نہیں ہے، اَن يَعْبُدُوا، اچھا اس سلسلے میں وہ العبودیہ ان کی، ابن تیمیہ کی، وہ ترجمہ ہو چکا اردو میں، پڑھ لیا، بندگی کے نام سے بہت خوبصورت کتاب ہے، ابن تیمیہ کی، پڑھو، مختصر کتاب ہے، زیادہ موٹی نہیں ہے، بہت پیاری کتاب ہے، اس کے ابن تیمیہ العبودیہ، بندگی، بندگی اس کا ترجمہ، تو اَن يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، عبادت کافی نہیں ہے خالی، تو اللہ کی عبادت کریں یہ اللہ کا، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں یہ اللہ کا، اچھا تو دو باتیں معلوم، صرف عبادت کافی نہیں، اس کے ساتھ شرک نہیں ہونا چاہیے، اب پھر جواب میں اور بندوں کا حق اللہ کے اوپر اب یہ ہو جاتا ہے، اللہ يعذب من لا يشرك به شيئا، کہ اللہ تبارک و تعالی شرک نہ کرنے والے کو عذاب نہ دے، گویا موحد اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے، اللہ اسے عذاب نہیں دیتا، یہ اللہ کا اللہ کے اوپر حق بن دیتا جی، آپ یہ کہہ سکتے کہ اللہ کا حق اللہ بندے کا حق اللہ کے اوپر ہے، نہیں نہیں نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کسی کا حق وقت نہیں ہوتا، لازم نہیں ہے اس کے لیے، واجب نہیں ہے، یہ تو لطف ہے بندے کے اوپر کہ اس نے اپنے اوپر لازم کر لیا، مجبور نہیں ہوتا وہ جی، دیکھ رہے ہیں آپ توحید کی عظمت، آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس سے ایک طرف تو توحید کی عظمت معلوم ہوئی، دوسرے تو شرک کی شناعت اور قباحت معلوم ہوئی، توحید اختیار کرنے والا اور شرک سے دور رہنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ ہے، اللہ یعذب من لا يشرك بالله شيئا، اچھا اتنا خوش ہو گئے یہ کون، حضرت معاذ بن جبل، اللہ کچھ جگ بتایا ہی سب کا، فقلت یا رسول اللہ افلا ابشر به الناس، لوگوں کو جا کر کے خوشخبری سنا دوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لا تبشرهم، انہیں خوشخبری نہ سناؤ،
टेढ़े मेढ़े हैं, बोले फैत तकिल बस ऊपर, बस अकीदा अकीदा अकीदा। अरे खाली अकीदे पर आ जाओगे, अमल का कोई मुर्जी हो जाओगे, मुर्जी हो जाओगे। मुर्जी मुर्जी क्या बोलते हैं, ईमान मुर्गी नहीं, मुर्जी हो जाओगे, मुर्गी नहीं मुर्जी हो जाओगे। मुर्जी क्या बोलते हैं, ईमान लाने के बाद कोई भी अमल चाहे अच्छा हो बुरा हो उसका कोई असर उसर होता नहीं। तो अब ये कह दिया गया कि अकीदे खाली बस, ओकरे बाद अकीदा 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 लेकर घूम रहा, फिर अमल कहां गया है? तो मुर्जी हो जाएगा जी। तो कहने लगे कि अल्लाह के रसूल मैं बता ना दूं, जाकर के खुशखबरी दे दूं, गोया के ये चीज खुशखबरी है कि अल्लाह तबारक व तआला शिर्क ना करने वाले को बख्श देगा, खुशखबरी है। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं फरमाया कि खुशखबरी नहीं है, खुशखबरी है मगर ये खुशखबरी दे मत, क्यों? उसकी वजह बताई, फयत तकेलू, इसलिए कि ये उसी पर तकिया कर लेंगे, भरोसा कर लेंगे, अमल नहीं करेंगे। साहबा साहबा अमल करेंगे, कहीं थोड़ी सुस्ती में ना मुबतला हो जाए कि जो दर्जात की बुलंदी है दर्जात कम हो जाए। साहबा ऐसे नहीं थे कि अमल में पीछे रह जाए। अल्लाह अकबर, उनकी नजीर के ऊपर सूरज तुलू नहीं हुआ कभी, मकाम है सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह का, वाहि जमात है जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया कुल्ल वअदल्लाहु लुस्ना, इसमें हर एक आदमी के लिए अल्लाह तबारक व तआला जन्नत रखी। जन्नत का नाम जानते क्या है? टोटल ब्यूटी, ब्यूटी नाम है उसका, ब्यूटी। अल्लाह कुल्लम वअदल्लाहु, ये नहीं था कुल्लम वअदल्लाहु जन्नत, ला कुल्लम वअदल्लाहु हुस्न, हुस्न ब्यूटी। आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कितना ब्यूटीफुल है जन्नत, सुन नहीं कर सकते, आंखों ने देखा नहीं, कानों ने सुना नहीं, कानों ने सुना नहीं, आंखों ने देखा नहीं, ये तो बात छोड़ो, दिल में ख्याल भी नहीं गुजरा होगा। बड़े बड़े इंजीनियर ऐसी बिल्डिंग वैसी बिल्डिंग, ऐसा बना लो वैसा बना लो, हाथ ही तो ये बात आई है, लेकिन कहते हैं जो तुम्हारी सोच से परे है ऐसे महल्ला तो, ऐसी औरतें हैं सोच भी नहीं सकते आप औरतें कैसे। तो देखो ये इडली शीशे की तरह गुदवा नजर आवे, ऐसे मेरा भी देखे हो, ऐसे मेरा भी देखे हो, बूदा नजर आए, बूदा मुख मुख दन, दुआ करो अल्लाह तबारक तआला जन्नत कोने कोने में मिल जाए भाई, कोने में मिल जाए, तौहीद मजबूत करो, तौहीद जिंदगी में शिर्क नहीं आना चाहिए, कोने में मिल गए ना कामयाब हो। कोना तो छोड़ो बड़ी चीज हो, ये रसरी रखत छोटी मोटी रसरी रखत जगह मिल जाए वो काफी है, मौज और सौत कोड़ा रखने की जगह मिल जाए, इनसे कहा गया था बयान मत करना, लेकिन मरने से पहले बताए भी हैं, इसलिए कि इनके सामने था इन्नल्लज़ीन यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल, एक नुक्ता ये भी मिला कि हर सवाल का जवाब फौरन नहीं दिया जाता, अगर मसलहत मुतकाजी है तो सवाल के जवाब में ताखीर की जा सकती है, ये नुक्ता भी मालूम हुआ जी। ये मुआद इब्ने जबल रजी अल्लाह ताला से मरवी रिवायत थी जो आपके सामने पेश की गई और उससे मसाइल का इस्तिखराज किया गया। तौहीद की अजमत पर एक और रिवायत हदीस, हदीस को तो तवज्जो हो जाइए, हम लफाजी नहीं करते, मेरी आदत नहीं है, इसलिए कि ये स्टेज ऐसा है नबी का स्टेज है, यहां से तो उसकी बात होनी चाहिए, अल्लाह अल्लाह की बात होनी चाहिए। हदीस हदीस इस तरह, वान आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासर रजुलन अला सरियतिन व कान यक्रु लि असहाबी फी सलातिन फयख्तिमु बिकुल हुवल्लाहु अहद फलम्मा रजऊ ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا لأي شيء يسر ذلك فسألوا فقال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها فقال النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله يحبه رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت إمام البخاري رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی کتاب التوحید کے اندر لائے روایت کہاں ہے بخاری شریف کتاب التوحید میں راویہ کون ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت آپ کو بتاؤں عقیدے کی جتنی بھی روایتیں ہیں جتنی بھی روایتیں अकीदे की जितनी भी रिवायत है साया है कि नाई है नबी के हजरत आयशा से मरवी
फैजा आना बेजिल्ले रसूल, ये कौन बोलता है? रसूलुल्लाह का साया, रसूलुल्लाह ने अल्लाह को अपनी आंख से नहीं देखा, कौन या अकीदा है? चलो वो हदीसे पढ़ दी थे, हदीस ये रुका रहो हदीसे, हदीस हदीस सर वान आयशा رضی اللہ تعالی عنہ قالت من حدثك ان محمدا را ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله رواه البخاری في کتاب التوحید. حضرت امام بخاری اس حدیث کو بھی کتاب التوحید میں لائے, راوی حضرت عائشہ ہے. تو حضرت عائشہ اس روایت کی راویہ ہیں, اس روایت کی راویہ ہیں. دیکھیں وہاں بھی عقیدہ بیان کیا جا رہا ہے, یہاں بھی عقیدہ, پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہے جو تم سے یہ کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے, سر کی آنکھوں سے معراج میں اللہ کو دیکھا, جھوٹ بولتا ہے وہ. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے لا تدرک الابصار, اللہ کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتے. ایک نقطہ یہاں ملحوظ رہے کہ دنیا میں نہیں دیکھ سکتے, دنیا میں نہیں دیکھ سکتے, آخرت کی دید ہے. یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت, اس سے بڑی نعمت کہیں. اور مسلم شریف کی روایت تو بار بار آپ پڑھتے ہیں کہ اللہ کا دیدار کرنے کے بعد جنت کی ساری نعمتیں ہیں. بتاؤ ایسی نعمتیں جو خیال میں نہ گزری ہوں, اگر دیدار الہی کے بعد اگر ساری نعمتیں ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جمال کا کیا عالم ہوگا. اندازہ لگائیے, اندازہ لگائیے خوبصورت ہو. کیا آپ کے دل میں کبھی آیا کہ جب ہم کوئی مقام سیر کے لیے چنتے جاتے اور وہاں کی بیوٹی دیکھتے ہیں, حسن دیکھتے ہیں, آپ کی زبان سے نکلتا واو کتنا خوبصورت سین ہے. اور ایسے ایسے مقامات تھے کہ آدمی وہاں پہنچے تو ششتر ہو جائے, آدمی کی زبان سے کبھی نکلتا جنت نظیر, جھوٹ ہے یہ, جنت کا نظیر ہے ہی نہیں. کشمیر بولتے جنت نظیر, جنت نظیر نہیں ہو سکتا, جنت نظیر کا ہے, جنت جنت ہے. یہ چاروں طرف حسن بکھرا پڑا ہے. کیا کبھی یہ ذہن میں آیا نہیں چاروں طرف حسن کا بکھیرنے والا کتنا جمیل ہوگا؟ چاروں طرف حسن بکھرا ہوا ہے, اس کو بنانے والا کیسا ہوگا؟ اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے کہ جب وہ اپنا حجاب اٹھائے گا, فیکشف الحجاب, پردے میں ہے وہ, پردہ اٹھے گا, جنت کی ساری نعمتیں ہیچ ہو جائیں. اور وہ بھی پورا نہیں دکھا سکے, وہاں بھی پورا نہیں دیکھ پائے گا آدمی, ادراک ادراک نہیں ہوگا, نظر ہوگی ادراک میں. ادراک کہتے پورا دیکھ لینا مکمل طور پر, جیسے چاند کو ہم دیکھتے ہیں, اس کی تصویر بھی دی گئی ہے, ایسا دیکھیں گے جیسے چاند کو دیکھتے, چاند کو ہم دیکھتے ہیں تھالی جیسا نظر, تھالی جیسا پوری, پورا کورا ہے وہ, پورا کورا سیارہ ہے پورا وہ. تدرک الابصار, کون لوگ محجوب ہو جائیں گے؟ فجار لوگ, میں روک دیا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار سے, اللہ کا دیدار نہیں کر پائیں. اتنے بدنصیب ہیں وہ, دنیا کی تمام حسین چیزیں دیکھ لی لیکن جنت کا حسن نہیں دیکھا انہوں نے. اور جنت کے حسن کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جمال نہیں دیکھا انہوں نے. سب سے بڑے حسن سے اور سب سے بڑے جمال کے دیدار سے تو محروم رہ گئے, تم سے زیادہ بدنصیب کون ہو سکتا ہے؟ تم سے زیادہ شقی کون ہو سکتا ہے؟ اللہ فیحشف الحجاب, پردہ ہٹ جائے, پردہ ہٹ جائے گا, پردہ ہٹ جائے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہے تم میں سے جو کوئی یہ کہے کہ اللہ کے رسول نے اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا ہے, جھوٹ بولتا ہے, آنکھوں سے ادراک نہیں کر سکتے اللہ تبارک نے فرمایا. اور جو کہے کہ اللہ کے رسول کو غیب کا علم تھا, میں عالم الغیب, ابھی جھوٹ بولتا ہے, فقط کذب. اللہ فرماتا لا عالم الغیب الا اللہ, اللہ کے علاوہ غیب کا علم. تو دیکھیں عقیدہ, تو دیکھیں عقیدہ, دیدار الہی کے بارے میں دنیا میں عقیدہ, علم غیب کے بارے میں عقیدہ. اب یہ دیکھیے کہ حضرت عائشہ اس روایت کی راویہ, جو ابھی میں نے پڑھا کتاب التوحید, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سریہ بھیجا, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم باس رجلا علی سریہ, سریہ کس کو بولتے ہیں؟ مفوق المیہ, 100 سے زائد اگر لشکری ہیں
لڑنے کے لیے جانے والے افراد کتنے ہوں؟ فوجی کتنے ہوں؟ مفقل میں ابو 100 برابر 100 سے زائد, دیٹ از کالڈ سریا. اور اگر 100 سے کم ہے تو باس. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم باس رجلا علی سریا, ما فوقل میں سریا اور ما تحتل میں باس. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سریا بھیجا, اور ہر سریا کا ایک کمانڈر ہوتا ہے, اور کمانڈر ہی نماز پڑھاتا. زیادہ مسجد کا متولی جو ہے بہتر ہو تو عالم بنایا جائے, عالم پڑھا لکھا ہو, اچھا ہو, دین کا علم رکھتا, بہتر ہو کہ نماز وہی پڑھائے. تو دیکھتے رہتے امام صاحب آئے کہ نہیں آئے, وہ کہاں رہے گی, ارے تو پڑھا دے نا بھائی جی, تو یہ نماز پڑھاتے تھے. وَقَانَ يَقْرَوْ لِأَصْحَابِ فِي صَلَاتِ فَيَخْتِمُ بِقُلْهُ اللَّهُ. یہ کیا کرتے تھے, جب نماز پڑھاتے تو ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے, اب جیسے الحمدللہ پڑھ لیے, پڑھنے کے بعد کوئی سورت پڑھتے, پھر اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھ لیتے. شارحین نے استدلال کیا ہے کہ ایک رکعت میں دو سورتیں یا اس سے زیادہ پڑھی جا سکتی ہیں. دیکھو یہ پڑھت رہے ہیں, دو سورت پڑھ, اور ہر سورت کے ساتھ کوئی سورت پڑھنے کے بعد اس میں سورہ اخلاص پڑھ لو. یہ پڑھتے تھے, لوگوں کو تعجب ہوا لیکن بولے نہیں کچھ, بولے نہیں, اور سے دیکھو بولے نہیں کچھ وہاں. فلما رجعوا when they returned, جب وہ لوٹے, when they came back, جب واپس آئے وہ, تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا. فلما رجعوا ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, پتا یہ چلا کہ کب بھی کوئی شرعی مسئلہ تمہارے سامنے آ جائے تو کدھر جانا ہے حل کے لیے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ. مولوی ملا کے پاس نہیں جانا ہے, اور مولوی کے پاس جانا ہے تو مولوی یہ بتائے کہ فلاں جگہ لکھا ہوا ہے, اپنی بات نہیں کہنی ہے, فلاں حدیث میں قرآن میں وہ بتائے گی. فلما رجعوا ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول ہمیں ایک مسئلے میں شک ہے, وہ جس کو آپ نے کمانڈر بنایا تھا ہر رکعت میں کوئی سورہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص اس کے آخر میں پڑھ دیتا ہے, کیا معاملہ ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدوح لی ایشی اسنو ذلك, کیا کر میں اسے پوچھو وہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ صلوح لی ایشی, اس میں شارحین نے بتایا کہ معاشرت کا ایک بہترین نقطہ ہے, کیا کہ جب تک معاملے کی تحقیق نہ کر لو اور صاحب معاملہ سے مل نہ لو تب تک آستین مت چڑھاؤ. کوئی بول دیا ارے فلاں صاحب نے آپ کو یہ کہا ہے, اور ارے ہم جا صاحب معاملے سے پوچھو تم نے ایسا کہا کہ نہیں. بہت سارے مسائل ایسے حل ہو جائیں کہ کوئی آپ سے کہے کہ بھائی فلاں نے آپ کو ایسا کہا ہے تو فوراً ایکشن مت لیں, بلکہ آپ تشبث کریں, وہاں جا کر کے تحقیق کریں, اس دیکھیں اس نے ایسا کہا کہ نہیں, لی ایسا ہی سن جا کر اسے پوچھو ایسا کیوں کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما جا کر ان سے پوچھو. تو بہت سارے معاملات اس طرح حل ہو جائیں کہ بھائی جا کر کے صاحب معاملہ سے بات کر لیجیے, معاملہ کیوں الجھ جاتے ہیں, کسی نے کہہ دیا اور بغیر تحقیق کے آدمی ایکشن میں آ گیا, مسئلہ بڑھ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاشرت کے بڑا پیارا مسئلہ بیان کیا, انہوں نے ایک اعتراض کیا, ایک شبہ پیش کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صاحب معاملہ سے بات کرو, یہ یہ شے سن جائے آئے کہنے لگے کہ وہ جو آپ پڑھ رہے تھے ہر سورہ کے بعد اس کے اندر ملا لیتے تھے, تو ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, انہوں نے یہ کہا کہ تم سے پوچھا جائے تم ایسا کیوں کرتے ہو, بتاؤ ایسا کیوں کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا لأنها صفة الرحمن, یہ رحمان کی صفت ہے. مسجد قبا میں ایک امام رہے, ون ہوئی دو سورہ ملائے لیتے رہے, ون سے کہیں تو کہا تو چاہے امام رکھو یا ہم ملائے گو, میں ملاوے کے ہوں سورہ اخلاص ہم میں ملاوے کے بولے رکھے کوئی امام تو رکھو نہیں جائی تھے. تو لینہا صفت الرحمن, کہ رحمان کی صفت ہے, پتا یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت, اللہ کی صفتیں ہیں ثابت ہیں اس کے لیے. ہاں آپ تعویل نہیں کر سکتے اس میں, تحریف نہیں کر سکتے, تعطیل نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے اللہ نراکار ہے, آکار ہی نہیں ہے, صفات ہی نہیں ہے اس کی, یہ صفات ہی نہیں ہے. اچھا کہتے ہیں کہ وہ اللہ کی صفت ہے, وہ اللہ الصمد اللہ احد اللہ لم یلد ولم یولد, یہ صفت الرحمن. وانا احب ان اقرا بها, میں پسند کرتا ہوں محبت کرتا ہوں میں
سورہ اخلاص سے کہ میں اس کو پڑھی. آ کر کے بتایا کہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کی صفت ہے اور وہ محبت کرتا ہوں اسے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا کر ان سے بول دو کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے. یہ ہے توحید کی عظمت, یعنی توحید سے محبت, سورہ اخلاص سے محبت, اللہ تبارک تعالیٰ سے محبت. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جا کر ان سے بول دو, خوشخبری دے دو, اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے. ایک سوال کا جواب دینے شیخ تو آ گئے ہیں, سوال کا جواب دے لیتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی دیتا ہے. پورا قرآن میں نے دیکھ ڈالا, ایک آیت مجھے ملی ہے, بہت ہی اونچی چیز بتانے جا رہا ہوں, صرف ایک آیت مجھے ملی ہے کہ بابا سے خود کہوایا گیا تو دیتے رہے ہو, بابا انکار کر. تو آپ فنا صاحب دین ہے, اب اللہ انہی سے کہلوا دے, وہی بول دیں کہ ہم نے نہیں دیا, مانو گے؟ آیت سن لو, بات ختم. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنتُمْ أَضْلَلْتُمْ هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ قَالُوا سُبْحَانَكَ مَا كَانَ يَنبَغِي لَنَا أَن نَّتَّخِذَ مِن دُونِكَ أَوْلِيَاءَ وَلَٰكِن مَّتَّعْتَهُمْ وَآبَاءَهُمْ حَتَّىٰ نَسُوا الذِّكْرَ وَكَانُوا قَوْمًا بُورًا. اللہ فرماتا ہے اس دن ہم ان کو, کن کو؟ عابدین کو. وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا عُبِد معبودان باطلا کو, دونوں کو کھڑا کر دیں گے. اچھا پوچھا جائے گا, یقول اللہ پوچھے گا انتم اضللتم ہؤلاء عبادی, ہؤلاء میرے ان بندوں کو تم نے گمراہ کیا تھا. اتنے گمراہ کرنے والے, یہ تو کود پڑتا ہے, کودت شرک کو ثابت کرنے کے لیے. ویسے لوڈی ٹکٹ پھینکے کے مارا تھا پاگل کہیں کا. فیقول اانتم اضللتم عبادی ہؤلاء ام هم ضلوا السبیل. گمراہ کیوں؟ یہ جتنے اولیاء کے بارے میں کہتے ہیں سب کرتے ہیں, یہ خسائد ہی نہیں, میں تو اللہ کا حضور حاضر ہونا ہے, اللہ پوچھنے والا ہے, تو کہہ رہے ہو کیا کر رہے ہیں اولیاء کے ساتھ؟ ام ہم ضلوا السبیل, یہ آپ نے بہک گئے رہیں, رستہ چھوڑ دیں گے. سب ایک قالو, سب بھائی بابا لوگ قالو سبحانک ما کان ینبغی لنا, پہلے تو اللہ تو پاک ہے, تیرا کوئی شریک ہو. ما کان ینبغی لنا, ہمارے شایع نشان نہیں ایسا کریں. اچھا ان نتخذ من دونک اولیاء, تیرے علاوہ ہم کسی کو کارساز بنائے کہ وہ کچھ کر دیتے ہیں. وہ تب کہہ دیا بتاؤ تھا ولکن متاتہم وآباہم ونہوک دین, ان کے باتوں کہہ دی, دینے والا صرف اللہ. یہ کون بولے؟ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ فلاں صاحب دینے والے ہیں, ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے, یہ دیتے نہیں ہیں, یہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں دیا ہوا ہے. ان کو بھی اللہ نے دیا ہے اور ان کے باپ حتی نسو ذکر, ذکر بھلائے بھی. وکانو قومم بورا, ترجمہ کری ان کے بوریا بستر زمین سے باندھ دیا. بور کا ترجمہ بوریا بستر باندھ دیا, بور کا مطلب ہلاک ہونا, بوریا بستر باندھ دیا گئے ان کے زمین سے, ایسا ہے. وکانو قومم بورا, زمین سے ان کے بوریا بستر باندھ دیا گیا, تباہ برباد کر دیا. ایک جن استدلال کرتے رہے, کہیں کہ حضرت مریم فاتخذت من دونہم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا. حضرت مریم ایک کونے میں تھی, گوشہ نشین تھی. دیکھو اللہ نے پہلے فرمایا فاتخذت من دونہم حجابا, ایک تو لوگوں سے الگ اور دوسرے پردہ ڈال دے رہے ہیں. ایک تو گوشہ نشین, دوسرے پردہ, عورتوں کو کیسے رہنے کے بتایا گیا. فاتخذت من دونہم, فرشتہ آ رہا ہے. فارسلنا الیہا روحنا, ہم نے اپنے فرشتے جبرائیل کو بھیجا. فتمثل لها بشرا سویا, ایک خوبصورت نوجوان. یہ کہہ کہا گیا کہ مرد کامل بنائے. اگر فرشتہ اپنی شکل میں آتا تو اس کی بات سننے کی بے ہوش ہو جاتی ہے, سن نہیں پاتی ہے, اور زیادہ بدصورت ہوئی کیا تنفر ہوتا ہے. بہرحال آئے دیکھ کر کے بولنے لگے قالت انی اعوذ بالرحمن, حجاب کا تذکرہ, گوشہ نشینی کا نہیں, بتایا گیا کہ یہاں گناہ کے سارے اسباب موجود ہیں.
लेकिन इस लड़की को देखो, देखा हजरत इब्ने घबराई गई है। قال انما انا رب میں یہ بتانا چاہتا ہوں قرآن سے اگر کوئی غلط استدلال کرتا ہے تو آگے اس کا جواب موجود ہوتا ہے خود اسی آیت میں شاندار کتاب ہے اگر کسی آیت سے آپ غلط استدلال کر رہے ہیں تو آگے اسی آیت میں اس کا جواب ہوتا ہے قال انما انا رسول ربك میں تیرے رسول کا میں تیرے رب کا قاصد ہوں لأهب لك غلاما زكيا تاکہ میں تجھے ایک صاف ستھرا بچہ دوں صورت میں ایک بچہ دوں تاکہ دیکھو حضرت جبریل کہا تھا نا دیو لِأَحَبَ لَكِ میں دوں تمہارا تم کو نیک بچہ دیکھو حضرت جبریل دے تو اولیاء کیوں نہیں دے سکتے لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا حضرت مریم نے پوچھا کیسے قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا میری تو شادی ہی نہیں ہے اس مرد نے مجھے چھوا ہی نہیں مزانیہ بھی نہیں بچہ کیسے ہوگا حضرت جبریل کیا کہہ رہے قال کذلک قال ربک علی ہین قال رب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر آسان ہے دیکھو کیسے آگے سے اس کا رد کر دیا گیا کہ حضرت جبرائیل نہیں دے رہے ہیں بلکہ وہ حوالہ دے رہے ہیں کہ یہ تیرے رب کے اوپر آسان ہے یعنی بغیر باپ کے بچہ دینا یہ میرا کام نہیں ہے رب کے اوپر آسان ہے دیکھو آگے جو سوال پیدا ہوا تھا اس سوال کا جواب آگے دے دیا گیا جو غلط استدلال کیا گیا تھا آدمی آگے فوراً ہی اس سے جو ہے غلط استدلال کا جواب دے دیا گیا ہے تو یہ توحید پر چند بکری بکری بات ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ توحید عطا فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین